السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. خطبة مسنونة کے بعد میں نے دوسرے پارے سورہ بقرہ کی قدرے ایک طویل آیت کا ابتدائی ٹکڑا تلاوت کیا ہے، اور آج ہم اس نشست میں اسی ٹکڑے کا مفہوم و مطلب آپ حضرات کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں. پہلے اس ٹکڑے کا سلیس اور سادہ ترجمہ ملاحظہ فرمائیں. رمضان کا مہینہ، اسی میں قرآن نازل کیا گیا. یہ ہدایت ہے لوگوں کے لیے، اور اس میں ہدایت کے دلائل ہیں، اور اس کی حیثیت فرقان کی ہے. ایک بات ذہن میں رکھ لیجئے، کہ جب سے اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کی تخلیق فرمائی ہے، اسی دن سے اللہ کے نزدیک مہینوں کی تعداد 12 رہی ہے، جیسا کہ سورہ توبہ میں خود اللہ کا ارشاد موجود ہے کہ ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض، کہ جس دن اللہ تبارک و تعالی نے زمینوں اور آسمانوں کو پیدا فرمایا، اسی دن سے مہینوں کی تعداد اللہ کے نزدیک 12 رہی ہے. لیکن ان 12 مہینے میں سب سے زیادہ افضل، سب سے زیادہ بابرکت اور سب سے زیادہ باعظمت مہینہ یہی رمضان کا مہینہ ہے. اب آپ سوال کر سکتے ہیں کہ ان 12 مہینوں میں سب سے زیادہ افضل مہینہ اسی مہینے کو یعنی ماہ رمضان کو کیوں قرار دیا گیا؟ تو اس کا پہلا جواب تو آپ یوں دیجئے کہ چونکہ اس مہینے میں ایک رات ایسی ہے جس رات کو لیلۃ القدر کہا جاتا ہے. حدیث میں بھی اسے لیلۃ القدر کہا گیا ہے، اور قرآن میں خود اس رات کا نام لیلۃ القدر رکھا ہے. اور اسی رات کی وجہ سے یہ مہینہ اپنے علاوہ مہینوں کے اوپر فضیلت اور فوقیت رکھتا ہے. اب آپ دوسرا سوال کر سکتے ہیں کہ آخر اس رات کے اندر کون سی ایسی بات ہے کہ دیگر مہینوں کی راتوں میں وہ بات نہیں ہے؟
جواب خود قرآن نے دیا ہے. تینا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر. یہ رات جسے لیلۃ القدر کا نام دیا گیا ہے یہ رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے. اگر یہاں بیان عدد مراد لیا جائے تو مطلب یہ ہوگا کہ یہ رات 83 سال 4 مہینوں کے برابر ہے اگر بیان عدد مراد لیا جائے. اور اگر بیان کثرت مراد لیا جائے تو مطلب یہ ہوگا کہ ہزاروں مہینوں سے بہتر ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ صرف ہزار مہینے کے برابر ہے. جیسے کہتے ہیں یہ آدمی ہزاروں کے اوپر بھاری ہے. بیان عدد کا نہیں ہے بلکہ بیان کثرت مراد ہے. تو یہ رات چونکہ ہزار مہینوں کے برابر تھی اور یہ بات دیگر مہینوں کی کسی رات کے اندر نہیں پائی جاتی اور یہ رات اسی مہینے میں موجود ہے اور اسی رات کی وجہ سے یہ مہینہ بھی بڑا باعزمت بن گیا اور بڑا بابرکت بن گیا. اب آپ تیسرا سوال یہ کر سکتے ہیں کہ یہ رات ہزار مہینوں کے برابر کیوں ہوئی؟ اس رات کے اندر ایسی کون سی خاص بات ہوئی کہ اس خاص بات کی وجہ سے اس رات کو ہزار مہینوں کے برابر کر دیا گیا؟ کہ اگر آپ آدمی اس رات کو پا لے وے تو سمجھو کہ وہ ہزار مہینوں کو پا گیا. جواب خود قرآن نے دیا ہے کہ یہ رات اتنی باعزمت اس وجہ سے ہے اور ہزار مہینوں کے برابر اس وجہ سے ہے کہ اسی رات کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے قرآن حکیم کو نازل فرمایا ہے. تو قرآن کے نزول کی وجہ سے یہ رات انتہائی بابرکت ہو گئی, ہزار مہینوں کے برابر ہو گئی, اور اس رات کی وجہ سے یہ پورا کا پورا مہینہ بابرکت بن گیا. گویا اس رات کی فضیلت کا سارا کریڈٹ قرآن کے حق میں جاتا ہے اور اسی طریقے سے اس رمضان کی عظمت اور فضیلت کا بھی سارا کریڈٹ قرآن کو جاتا ہے. اور ان تینوں میں ایک گہرا ربط ہے. قرآن میں, لیلۃ القدر میں اور رمضان کے اس مہینے میں, ان تینوں میں بڑا گہرا ربط ہے. پہلے اس ربط کے لیے ایک تمثیل ذہن میں رکھ لیجئے کہ قرآن کی مثال برق کی سی ہے, بجلی کی سی, اور اس رات کی حیثیت بلب کی طرح ہے, ٹیوب لائٹ کی طرح ہے, اور اس پورے مہینے کی حیثیت گھر کی طرح ہے. بجلی آئی, ٹیوب لائٹ روشن ہو گیا, اور ٹیوب لائٹ کی روشنی نے پورے گھر کو روشنی بخش دی. اس طریقے سے قرآن, لیلۃ القدر اور اس رمضان کے مہینے میں ایک زبردست اور گہرا کانٹیکٹ اور ربط پایا جاتا ہے. اور عجیب بات ہے کہ شریعت مطہرہ میں ان تینوں کی ایک ہی صفت لائی گئی ہے. مثلا قرآن کے بارے میں کہا گیا, وہادا ذکر مبارکن انزلنا, یہ ذکر جس کو ہم نے نازل کیا ہے یہ بڑا مبارک ہے. یہاں ذکر سے مراد قرآن, اس کی صفت, اس کا وصف لایا گیا ہے مبارک. گویا کہ اس کتاب کی ایک صفت ہے مبارک. اور جس رات کے اندر یہ نازل کیا گیا اس رات کی بھی صفت
مبارک ہی ہے۔ قرآن حکیم میں سورہ دخان کا آغاز اس طرح ہوتا ہے کہ حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلت مبارکت انا کنا منذرین۔ قرآن نے اپنی صفت مبارک بتائی اور جس رات کے اندر اسے نازل کیا گیا اس رات کی صفت بھی قرآن مبارک بتاتا ہے، لیلت مبارکہ۔ یہ کلام کلام مبارک، یہ کتاب کتاب مبارک، اور جس رات کے اندر یہ کلام نازل ہوا، یہ کتاب نازل ہوئی، اس رات کو لیلت مبارکہ کہا گیا، مبارک رات، مبارک کتاب مبارک رات میں نازل ہوئی۔ اور وہ روایت تو آپ برابر سنتے رہتے ہیں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جو امام بیہقی بیہقی میں لائے ہیں، کہ حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم صحابہ کرام کے درمیان شعبان کی آخری تاریخ کو ایک خطبہ ارشاد کیا، جس کے اندر آپ نے خطبہ مسنونہ کے بعد یوں فرمایا کہ یا ایھا الناس قد اضلکم شہر عظیم و شہر مبارک فیہ لیلۃ خیر من الف شہر، کہ اے لوگو تمہارے اوپر ایک عظیم مہینہ سایہ فگن ہوا ہے، عظیم مہینہ ہے، یہ پہلی صفت ہے اس مہینے کی، عظیم، شہر مبارک، یہ مہینہ مبارک، کتاب کی صفت مبارک، جس رات کے اندر یہ کتاب نازل ہوئی اس رات کی صفت مبارک، اور حدیث میں جس مہینے کے اندر یہ رات موجود ہے اس مہینے کی صفت بھی مبارک بتائی، شہر مبارک۔ اس طریقے سے ان تینوں میں بھی احادیث اور قرآن کے ذریعے ہمیں ایک بڑا گہرا ربط ملتا ہے۔ ایک اور روایت لے لیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، متفق علیہ روایت ہے، بخاری میں بھی موجود ہے اور امام مسلم اسے اپنی صحیح میں لائیں۔ روایت اس طرح ہے، وعن ابی ہریرۃ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ متفق علیہ۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی نے رمضان کے مہینے کے روزے رکھے ایمان کے ساتھ اور اللہ تبارک و تعالی سے اجر کی امید میں، تو اس کے پہلے گناہ پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا مان بات کہ جس آدمی نے اس مہینے کی راتوں میں قیام کیا، تراوی پڑھی، قرآن پڑھا اور سنا ایمان کے ساتھ اور اللہ تبارک و تعالی سے اجر کی امید میں، تو اس کے پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ پھر آپ نے اس کے بعد مان فرمایا کہ جس آدمی نے لیلۃ القدر کے اندر قیام کیا ایمان کے ساتھ اور اللہ تبارک و تعالی سے اجر کی امید میں، تو اس کے پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں حدیث میں ان تینوں کو جمع کر دیا گیا ہے، رمضان کے مہینے کے روزے اور قیام لیل۔ قیام لیل میں قرآن کا سننا اور پڑھنا اصل مقصود وہی ہے، اور اس کے بعد آپ نے لیلۃ القدر کا تذکرہ فرمایا، گویا کہ قرآن میں، لیلۃ القدر میں اور اس مہینے میں، اس حدیث کے ذریعے بھی ایک گہرا ربط ہمیں معلوم ہوا۔ تو یہ کتاب ایک مبارک کتاب ہے، اور جس رات میں یہ نازل کی گئی اللہ تبارک و تعالی نے اس کے نزول کی برکت سے اس کو بھی مبارک بنا دیا، اور جس مہینے میں وہ رات پڑتی تھی اس مہینے کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے مبارک بنا دیا۔ اور اس سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ رمضان کے روزوں کا اور اس رات کا سارا کریڈٹ قرآن کے حق میں جاتا ہے۔ یہ سب کچھ جو ہوا، عظمت اور فضیلت کا معاملہ، یہ سب کچھ قرآن کی وجہ سے ملا ہے، اس مہینے کو بھی اور اس رات کو۔
ایک استدلال اس پہلے ٹکڑے سے یہ بھی کیا جا سکتا ہے کہ یہاں دیکھو ایک لفظ استعمال کیا گیا ہے انزلا, اور قرآن حکیم میں اتارنے کے لیے کسی چیز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ کے لیے دو لفظ استعمال ہوتے ہیں, ایک انزال اور ایک تنزیل. تنزیل کے معنی بھی اتارنے کے اور انزال کے معنی بھی اتارنے کے, لیکن دونوں میں ایک باریک اور لطیف فرق ہے. انزال کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی جگہ سے کسی شے کو پورا کا پورا اتار دیا جائے, اور تنزیل کا مطلب یہ ہے کہ کسی جگہ سے کسی چیز کو کسی جگہ پر حسب ضرورت اور مصلحت جزءً جزءً رفتہ رفتہ دھیرے دھیرے اتارنا. یہاں آیت میں انزال کا لفظ ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس رات کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے اس کلام کو, اس کتاب کو لوح محفوظ سے سمائے دنیا کے ایک مقام بیت العزت پر پورا کا پورا اتار دیا. اب آپ سوال کر سکتے ہیں کہ یہ لوح محفوظ سے سمائے دنیا پر بیت العزت پر اتارنے کی ضرورت کیا تھی؟ اس کا جواب خود اس واقعے میں موجود ہے کہ جس جگہ یہ اتارا گیا اس جگہ کا نام بیت العزت بتایا گیا ہے. اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اگر آدمی کو دنیا میں عزت حاصل کرنا ہے, عزت کے ساتھ جینا ہے, دنیا میں بھی عزیز رہنا ہے اور آخرت میں بھی عزیز رہنا ہے تو اس کتاب عزیز کے اوپر عمل کرے, اس لیے کہ اسے ہم نے ڈائریکٹ بیت العزت کے اوپر اتارا ہے اور اس عزت کے گھر سے حسب مصلحت اور ضرورت ہم نے اپنے رسول کے اوپر دھیرے دھیرے تقریباً 23 سالوں کے اندر اس کلام کو تکمیل کیا ہے, پورا کیا ہے. گویا قرآن حکیم قوموں کے عروج و زوال کی میزان ہے. اگر آدمی کو عزیز ہونا ہے تو قرآن حکیم کا دامن پکڑ لے, اور اگر ذلیل ہونا ہے تو قرآن حکیم کا دامن چھوڑ دے. وے اسی بات کو مسلم شریف کی ایک روایت کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح بیان کیا ہے کہ ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين, کہ اللہ تبارک و تعالی اس کتاب کے ذریعے لوگوں کو بلند کرتا ہے اور اس کتاب کے ذریعے لوگوں کو نیچے گرا دیتا ہے. وہ بات ثابت ہو گئی کہ یہ کتاب قوموں کے عروج و زوال کی میزان ہے, یہ عزت اور ذلت کا معیار ہے. یہ اگر آدمی کو عظمت حاصل کرنا ہے, عزت حاصل کرنا ہے تو بیت العزت پر اتاری ہوئی اس کتاب عزیز کا دامن پکڑ لے, تھام لے. چھوڑ دے گا تو ذلیل ہو جائے گا. علامہ اقبال نے اسی کا رونا رویا ہے. ایک جگہ کہتے ہیں خار از مہجوری قرآن شدی شکوا سمجھے گردش دوراں شدی, اے چو شبنم بر زمی افتندئی در بغلداری کتاب زندئی. کہتے ہیں کہ قرآن کو چھوڑ کر کے تو ذلیل و خوار ہوا ہے. خوار از مہجوری قرآن شدی, قرآن کو چھوڑ کر کے تو ذلیل ہوا ہے. تو نے قرآن کے ساتھ اپنا تعلق استوار نہیں رکھا, تیری ذلت کا سبب یہی ہے. اور شکوا سنجے گردش دوران شدی, اب گردش دوران کی شکایت لیے بیٹھا ہے. تیری بربادی, تیری ذلت کا سبب قرآن کو چھوڑ دینا ہے, قرآن سے مہجوری ہے. گردش دوران کی شکایت مت کر. اور کہا کہ اے چو شبنم بر زمیں افتندئی در بغلداری کتاب زندگی, اے وہ قوم کچو شبنم جس طرح شبنم زمین پر پڑی ہوئی ہوتی ہے اور اغیار اسے اپنے پیروں تلے روتے ہوئے چلے جاتے ہیں, تیری حیثیت اسی شبنم کی طرح ہو گئی ہے. غیر لوگ تجھے اپنے پیروں تلے روتے چلے جا رہے ہیں, اور حیرت کی بات تو یہ ہے کہ تیری بغل میں ایک زندہ کتاب ہے
قرآن حکیم جیسی کتاب کا حامل ہوتے ہوئے تیری یہ ذلت انتہائی افسوسناک ہے، قابل دید ہے۔ اے چو شبنم بر زمی افتندئی، در بغلداری کتاب زندئی، ایک زندہ کتاب کو بغل میں رکھتے ہوئے تو شبنم کی طرح زمین پر پڑا ہوا ہے اور اغیار تجھے اپنے پیروں تلے رود رہے ہیں، تیری یہ حالت، تیری یہ عزت سخت افسوسناک ہے۔ آج مسلمان یہ شکایت کرتا ہے کہ مارا جا رہا ہے، کاٹا جا رہا ہے، ذلیل و رسوا کیا جا رہا ہے، جلا دی، اور دوسرے لوگ کیا کرتے ہیں، جلا دیتے ہیں۔ ہمارے ہاں مردوں کو دفن کر دیا جاتا ہے اور غیروں کے ہاں مردوں کو جلا دیا جاتا ہے۔ قرآن حکیم بتاتا ہے کہ غیر لوگ تمہیں جلاتے کیوں ہیں، اس کا سبب کیا ہے، ایک جگہ ارشاد کرتا ہے، وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ، اے ہمارے حبیب، آپ کی طرف ہم نے روح وحی کی ہے۔ قرآن حکیم کی حیثیت روح کی ہے، جو معاشرہ قرآن کو پکڑ لے زندہ ہو جائے گا، جو سوسائٹی قرآن کو پکڑ لے وہ زندہ ہو جائے گی، جو ملک قرآن کے اوپر عمل پیرا ہو جائے ملک زندہ ہو جائے گا، اور جو فرد قرآن حکیم کو اپنی زندگی میں لے آئے فرد زندہ ہو جائے گا۔ ملک سے قرآن نکال دیا جائے ملک مردہ ہے، معاشرے سے قرآن کو نکال دیا جائے معاشرہ مردہ ہے، سوسائٹی سے قرآن کو نکال دیا جائے ایسی سوسائٹی مردہ ہے، اور فرد کی زندگی سے اگر قرآن حکیم نکل جائے فرد ڈیڈ ہے، مردہ ہے۔ اب مردوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے؟ ہم نے تو قرآن حکیم سے اپنا رابطہ توڑ لیا ہے، زندگی ختم ہو گئی ہے۔ اب غیر لوگ ہمارے ساتھ اگر ایسا سلوک کر رہے ہیں کہ ہمیں جلا رہے ہیں تو یہ ہمارے اوپر احسان کر رہے ہیں، اس لیے کہ اگر لاشیں ایسی رکھی رہیں تو اس کی بساط سے، اس کی ساخت سے، اس کے تعفن سے دنیا انسانیت کا دماغ خراب ہو جائے گا۔ وہ تو ہمارے اوپر احسان کر رہے ہیں کہ ہمیں جلا دے رہے ہیں۔ اے ہمارے حبیب، ہم نے آپ کی طرف روح وحی کی ہے۔ ٹائر کے اندر ہوا بھر دی جاتی ہے، کتنا لوڈ اٹھاتا ہے ٹرک، ہوا نکال لی جائے ٹرک آگے نہیں چل سکتا، نہیں بڑھ سکتا آگے، ہوا ہی اس کی روح ہے۔ غبارے کے اندر ہوا بھر دی گئی، اوپر اٹھتا چلا جاتا ہے، ہوا نکل گئی زمین پر آ رہتا ہے، بال دیکھا ہے ہوا بھر دو زمین پر پٹکو تو اوپر کی طرف جاتا ہے، اور اگر ہوا نکال دی جائے زمین پر پٹکو وہیں رہ جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر روح آ جائے تو یہ روح اسے بلندی کی طرف لے جاتی ہے۔ گیت کے اندر ہوا بھر دیا زمین پر پٹکو تو پستی کی طرف نہیں جاتا، اوپر کی طرف جاتا ہے۔ ایسے ہی اگر کسی قوم کے درمیان قرآن آ جائے، کسی فرد کی زندگی میں قرآن آ جائے، اس کو جتنا دباؤ گے اتنا ہی اوپر جائے گا۔ صحابہ کرام کی زندگیوں میں یہی قرآن آ گیا تھا، اور دنیا کی تمام طاقتوں نے مل کر کے انہیں دبانا چاہا، دبے نہیں دبے، جتنا دبایا گیا اتنا ابھرے وہ، اس لیے کہ انہوں نے قرآن حکیم کو اپنی زندگی میں بالکل داخل کر لیا تھا، مکمل طور سے داخل کر لیا تھا۔ لہذا جتنا انہیں دبایا گیا اتنا وہ بلند ہوتے گئے، اتنا اچھلتے گئے، اور کیسر و کسرا کی عظمتوں کو انہوں نے اپنے پیروں تلے روٹ ڈالا۔ جو قوم سارا نشین تھی، باتیا نشین تھی، کھانا صحیح سے نصیب نہیں تھا، بدن پر صحیح سے کپڑا نصیب نہیں تھا، فاقوں میں زندگیاں گزرتی تھی، انہوں نے کیسر و کسرا کے تاج اپنے قدموں تلے رونپ کر کے بتائے۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل صحیح فرمایا، اور آپ سے زیادہ سچا اور کون ہو سکتا ہے، نے فرمایا، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین، کہ اس کتاب کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی قوموں کو بلند کرتا ہے، اور اگر کوئی قوم اس کتاب کو چھوڑ دے تو اسے ذلیل کر دیتا ہے۔ ایک بات یہاں سے اور آپ اخذ کر سکتے ہیں کہ یہ کتاب کہاں سے آئی ہے، اوپر سے۔ یہ لفظ انزال بتا رہا ہے کہ یہ کتاب اوپر سے آئی ہے، اس لیے کہ اتارنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی چیز بلندی سے پستی کی طرف آئی ہے، اوپر سے نیچے کی طرف آئی ہے، وہ اوپر کی چیز ہے۔ ظاہر ہے کہ جب یہ اوپر کی چیز ہے تو اسے پکڑ لو، یہ تمہیں اوپر لے جائے گی، یہ نیچے کی چیز نہیں ہے، یہ لوح محفوظ سے نازل کی ہوئی کتاب ہے، بلندی سے آئی ہے، پکڑ لو بلند ہو جاؤ گے، چھوڑ دو گے پستی تمہارا مقدر بن جائے گی۔ تو اس کو پکڑ لینا اپنے آپ کو عظیم بنانے کے مرادی پر، چھوڑ دینا اپنے آپ کو ذلیل بنانے کے مرادی پر۔ اور قوموں کے
عروج و زوال کی میزان قرار دے دیا گیا ہے کہ اسی میزان کے اوپر قوم کی عزت کو اور ذلت کو تولا جائے گا اور فیصلہ کیا جائے گا۔ اسی وجہ سے اس کتاب کے بارے میں علامہ اقبال نے ایک بڑی عجیب بات کہی ہے، دل چاہتا ہے کہ بیان کر دوں۔ کہتے ہیں کہ صاف گویم آنچے در دل مزمار، یہ کتابیں نیست چیزیں دیگر، کہ صاف کہتا ہوں میں جو کچھ میرے دل میں ہے، یہ کتاب نہیں ہے، یہ کوئی دوسری چیز ہے۔ کہتے میں اسے کتاب نہیں مانتا، یہ کوئی دوسری چیز ہے۔ اور استدلال بڑا لطیف کیا ہے انہوں نے، کہتے دیکھو قرآن کریم کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، قرآن حکیم کا پاور بتاتا ہے، قرآن حکیم کی طاقت اور قوت بتاتا ہے، کیا کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، کہ اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو پہاڑ اللہ تبارک و تعالی کی خشیت سے پھٹ جاتا، ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ تو گویا کہ کلام الہی کی تاثیر یہ ہے کہ اگر اسے پہاڑ پر نازل کر دیا جاتا تو پہاڑ اللہ کی خشیت سے پھٹ جاتا، ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ یہ تاثیر بتائیے، پاور بتایا ہے قرآن کا، قرآن نے اپنا پاور بتایا ہے کہ میرا یہ پاور ہے، پہاڑ بھی میرا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اب اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے دوسری طرف چلو، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کوہ طور پر بلاتا ہے، آواز آتی ہے، یا موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین، اے موسیٰ میں تم سے رب العالمین مخاطب ہوں۔ پھر بات چیت ہوتی ہے، اللہ فرماتا ہے تیرے دائیں ہاتھ میں کیا ہے، بولے ڈنڈا ہے، اس کے ذریعے میں یہ کام کرتا ہوں اور دیگر ضروریات پوری کرتا ہوں۔ اس کے بعد دل مچل گیا اور مطالبہ کر بیٹھے کہ اے اللہ، اے میرے رب، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، تو مجھے اپنے آپ کو دکھا، رب ارنی انظر الیک، تو مجھے اپنے آپ کو دکھا، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ آواز آتی ہے، لن ترانی، تو مجھے نہیں دیکھ سکتے، اور یہ مطالبہ لغو ہے، تو مجھے کیا دیکھو گے، میں اپنی ایک تجلی پہاڑ کو اس ٹکڑے پر ڈال رہا ہوں، اگر یہ اپنی جگہ برقرار رہ جائے تو تم مجھے دیکھ لو گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی رؤیت کو محال پر مشروط کیا اور کہا کہ میں اپنی تجلی پہاڑ کے اس ٹکڑے پر ڈال رہا ہوں، اگر پہاڑ کا وہ ٹکڑا اپنی جگہ سلامت رہ جائے تو تم مجھے دیکھ لو گے۔ فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي، اگر وہ ٹکڑا اپنی جگہ رہ جاتا ہے تو تم مجھے دیکھ سکتے ہو۔ فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا، اللہ تبارک و تعالی نے پہاڑ کے اس ٹکڑے پر جب اپنی تجلی ڈالی تو پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ دک کہتے پوٹ دے گا کسی چیز کو، بالکل ڈائنامائٹ کر کے چورا چورا کر دینا، اور دھماکے سے اور نور کی فلیشنگ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑے، تجلی کے متحمل نہیں ہو سکے۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ قرآن حکیم کی تاثیر کیا بتائی گئی ہے، کہ اگر اسے پہاڑ کے اوپر نازل کر دیا جائے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، اور وہاں اللہ نے اپنی تجلی ڈالی تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا۔ کیا مطلب؟ کہ جو تاثیر تجلیات ربانی کی ہے وہی تاثیر کلام ربانی کی ہے۔ یاد ہے کتاب ہے، یہ کوئی دوسری چیز ہے۔ بڑا عمدہ اور بڑا لطیف استدلال ہے، صاف گویم آنچے در دل مزمرس، یہ کتابیں نیست چیزیں دیگرس، صاف کہتا ہوں میں جو کچھ میرے دل میں ہے، یہ کتاب نہیں ہے، یہ کوئی دوسری چیز ہے۔ پتا کہ جو تاثیر تجلیات ربانی کی ہے کہ پہاڑ کو ڈائنامائٹ کر دے، وہی تاثیر کلام ربانی کی ہے، جو دونوں کی تاثیریں ایک ہیں۔ کتنا پاور ہے قرآن حکیم کا، کتنا بازمت ہے یہ کلام، کتنی قوت اور طاقت اس کے اندر موجود ہے۔ ایک آدمی کے پاس ایک گن ہے، گولیاں بھی بھری ہوئی ہیں، ٹریگر پر انگلی رکھنا بھی جانتا ہے وہ، لیکن اسے نشانے کی مشاقی نہیں کی ہے۔ ظاہر ہے کہ وہ اندھا دھند فائرنگ کرے گا تو ہدف کے اوپر نشانہ لگنے کے بجائے وہ کسی اور کو قتل کر سکتا ہے اس بندوق کے ذریعے۔ ہمارا حال وہی ہے، ہم اسے چلانا نہیں جانتے، ہمارے پاس یہ قوت اور طاقت موجود ہے لیکن ہم اس کے یوز سے ناواقف ہیں، ہمیں اس کے استعمال کرنے کی پریکٹس نہیں ہے۔ پریکٹس ضروری ہے، کتنی محنت کرائی گئی ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ بقرہ کو تقریباً 7 سال میں حاصل کیا ہے،
ہم تو زندگی بھر اس کا ترجمہ نہیں دیکھ پاتے. سات سال میں ایک سورت کے مفہوم و مطالب کو حاصل کرتے ہیں. کتنی محنت کی ہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نے, اس کے بعد انہوں نے استعمال کیا. ہمارے پاس یہ طاقت و قوت موجود ہے لیکن ہم اس کے استعمال سے بالکل ناواقف ہیں. ہم نہیں جانتے کہ اس کو استعمال کس طریقے سے کیا جائے. تو یہ مطلب ہے انزال کا کہ لوح محفوظ سے سمائے دنیا پر ایک مقام بیت العزت کے اوپر یہ پورا کا پورا اسی رات کو اتار دیا گیا. اور تنزیل کا مطلب یہ ہے کہ بیت العزت سے حسب ضرورت و مصلحت اللہ تبارک و تعالی نے بذریعہ جبرائیل اپنے رسول پر 23 سالوں میں اس کلام پاک کو جزن جزن رفتہ رفتہ نازل فرما کر مکمل کیا. یہ تو تھا انزال اور تنزیل کا معنی. آپ دیکھیں گے کہ یہ بیان کرنے کے بعد کہ رمضان کا مہینہ اسی کے اندر قرآن نازل کیا گیا, قرآن کی تین صفتوں کا تذکرہ ہے. پہلی صفت ہے ہدل للناس, اور دوسری صفت بینات من الہدا, اور تیسری صفت فرقان. اب آپ سوال کر سکتے ہیں کہ یہاں قرآن کی جو پہلی صفت بیان کی گئی ہے ہدل للناس, قرآن کی اور بہت ساری صفتیں ہیں, تو تمام صفتوں کو چھوڑ کر کے سب سے پہلے قرآن حکیم کی یہی صفت کیوں بیان کی گئی ہدا؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں انسانوں کے اوپر, اور تمام نعمتیں اپنے اپنے موقع اور محل پر موضوع ہیں. مثلاً کہ کسی اندھے سے پوچھا جائے کہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت کون سی ہے, وہ کہے گا آنکھیں, بینائی. کسی پہرے سے یہ پوچھا جائے کہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت کون سی ہے, کہے گا قوت شنوائی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں, اگر تم انہیں شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے, اور ہر نعمت اپنی جگہ انتہائی موضوع ہے. لیکن تمام نعمتوں میں سب سے اعلیٰ درجے کی نعمت خدا ہے, ہدایت. اس سے بڑی نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور کوئی نہیں ہے. اور جانتے ہیں روزی تو سب کو ملتی ہے, آنکھیں تو سب کو دی جاتی ہیں, ہاتھ پیر تو سب کو دیے جاتے ہیں, دماغ عقل شعور احساس ادراک سب کو عطا کیا جاتا ہے, مومن کو بھی کافر کو بھی. جس طرح مومن کو آنکھیں عطا ہوتی ہیں, کافر کو بھی آنکھیں ہیں, ہاتھ پیر اس کے بھی ہیں, ہاتھ پیر مومن کے بھی ہیں. لیکن ہدایت ایک ایسی نعمت ہے جو سب کو نہیں ملتی. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت بڑے فضل کی وجہ سے, جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا فضل و کرم کرنا چاہے اسے ملتی ہے. ابو طالب نے کیا کچھ نہیں کیا ہے اپنے اس بھتیجے کے ساتھ, باپ سے بڑھ کر چاہا ہے. اور اس بوڑھے نے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کتنا ٹینشن برداشت کیا ہے. سیرت کا ایک طالب علم اچھی طرح جانتا ہے. ایک دفعہ تو پورا وفد آیا تھا, آپ مکہ کے سربراہ عہدہ لوگوں میں سے ایک ہیں, آپ کو ہم اچھا سمجھتے ہیں, دور اندیش سمجھتے ہیں, آپ کا بھتیجا جو کام کر رہا ہے صحیح نہیں کر رہا ہے, آپ اسے روک لیجئے, ہمارے معبودوں کی کھلے عام مذمت کرتا ہے, ہم کب تک برداشت کرتے رہیں, کب تک ہم یہ دیکھتے رہیں. اپنے بھتیجوں کو آپ سمجھائیے, روکیے, ورنہ ہم کوئی قدم اٹھانے کے لیے مجبور ہوں گے. ابو طالب نے سنا, بات آئی گئی ختم ہو گئی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنا مشن جاری رکھے ہوئے ہیں. کفار مکہ نے یہ دیکھا کہ ہم جو وارننگ دے کر کے آئے تھے شاید چچا نے اس کا کچھ نوٹس نہیں لیا. دوبارہ ایک بڑا وفد آتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ ہم نے آپ کو پہلے بھی متنبہ کیا تھا کہ آپ اپنے بھتیجے کو روکیے, وہ جو کچھ کر رہا ہے اچھا نہیں کر رہا ہے, لیکن شاید آپ نے ہماری باتوں کا کوئی نوٹس نہیں لیا. اب ہم آخری بار آپ سے کہتے ہیں کہ آپ اپنے بھتیجے کو اس کی اس حرکت سے روکیے, ورنہ درمیان سے ہٹ جائیے, ہم اس سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں.
ہم اس سے نمٹ لیں گے. ابو طالب نے دیکھا کہ معاملہ بہت سیریس ہو گیا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا, آپ تشریف لائے. نہایت سنجیدگی سے چچا نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ بات رکھی کہ میرے بچے, میرے کاندھوں پر اتنا بوجھ نہ ڈالو کہ جس کو میں اٹھا نہ سکوں. تیرا چچا بہت بوڑھا ہو گیا ہے, اتنا بوجھ میرے اوپر نہ ڈال کہ میرے کندھے اس بوجھ کو سہار نہ سکیں. باقی بات کیا ہے؟ ابو طالب نے پوری تفصیل بتائی اور کہا کہ میرے بچے اپنی اس حرکت کو چھوڑ دے, جو مشن لے کر کے تو چل رہا ہے چھوڑ دے اس مشن کو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا کہ آخری دنیاوی سہارا بھی ٹوٹتا جا رہا ہے اور تقریباً ٹوٹ چکا ہے, آپ بہت دلگیر ہوئے اور آپ نے آپ دیدہ ہو کر فرمایا کہ اگر میرے دائیں ہاتھ میں سورج رکھ دیا جائے اور بائیں میں چاند اور یہ کہا جائے کہ میں اپنے مشن سے باز آ جاؤں, جو مشن دے کر کے مجھے بھیجا گیا ہے اس کو میں چھوڑ دوں, یہ ناممکن ہے. یا تو میں اس راستے میں چل کر کے اپنی منزل پر پہنچ جاؤں گا, کامیاب ہو جاؤں گا, یا میں اس راستے میں کام آ جاؤں گا. اور آپ پلٹے, چچا نے پہلی بار اپنے بھتیجے کی آنکھوں میں آنسو دیکھے ہیں اور اتنا دلگرفتہ دیکھا ہے, برداشت نہیں کر سکے اور کہا کہ ادھر آؤ, جاؤ, جو کام تم کر رہے ہو کرتے رہو, میں تمہارے لیے مکہ والوں سے تو کیا پورے جزیرۃ العرب والوں سے دشمنی مول لینے کے لیے تیار ہوں. بہت چاہا ہے اس بوڑھے نے اپنے بھتیجے کو, آخری وقت ہے, بستر مرگ پر ہیں. نبی کی خواہش یہ ہے کہ میرے چچا نے قدم قدم پر میرا ساتھ دیا ہے, بڑی قربانیاں دی ہیں, اچھا نہیں ہوگا کہ میرا چچا حالت کفر ہی میں اٹھ جاوے. بار بار آپ کہہ رہے ہیں کہ چچا اللہ تبارک وتعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کر لیجئے, میری رسالت کو مان لیجئے, آپ میں اللہ تبارک وتعالیٰ سے آپ کی سفارش کروں گا. لیکن انہوں نے یہی کہا, اخترت النار علی العار, میرے بچے مجھے نار پسند ہے, آر پسند نہیں ہے. اور اس طرح حالت کفر ہی میں اٹھے, آیت نازل ہوئی, انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء, آپ جسے محبوب رکھے, آپ جسے پسند کرے اس کو آپ ہدایت دینا چاہیں, آپ ہدایت نہیں دے سکتے. یہاں کہتے ہیں مختار کل ہیں, یہاں کہا جا رہا ہے کہ آپ ہدایت اور ضلالت کے مالک نہیں ہیں. میں جسے چاہوں ہدایت دوں, میں جسے چاہوں ضلالت کے راستے پر ڈال دوں, ہدایت میرے ہاتھوں میں ہے. انک لا تہدی من احببت, آپ جسے چاہے ہدایت دے دے, ایسا نہیں ہو سکتا. ولکن اللہ یہدی من یشاء, اللہ جسے چاہے اسے ہدایت دے دے. اتنی قیمتی شے ہے یہ, سب کو نہیں ملتی, اللہ جسے دے دے یہ نعمت. اور جس کو ہدایت کی نعمت دے دی وہ سمجھو سب سے بڑا خوش نصیب ہے, سب سے بڑا سعید ہے, سب سے بہترین آدمی ہے اور دنیا کا عزیز ترین آدمی ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ یوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں انسانوں کے اوپر, لیکن تمام نعمتوں میں سب سے اعلیٰ درجے کی نعمت جو ہے وہ ہدایت ہے, اور قرآن سراپا ہدایت ہے. لہذا قرآن انسان کے اوپر نازل کی گئی تمام نعمتوں میں سب سے اعلیٰ درجے کی نعمت ہے, اس سے بڑی نعمت اور کوئی نہیں ہے, قرآن سب سے بڑی نعمت ہے. اور اس سب سے بڑی نعمت کو پا کر کے بھی عجیب بات یہ ہے کہ ہم اس نعمت کے تعلق سے سب سے زیادہ غافل ہیں. نعمت جتنی زیادہ اہم ہے ہم اس نعمت سے اتنے ہی زیادہ غافل ہیں, اور ہماری یہ غفلت قرآن کے تئیں انتہائی افسوسناک ہے. یہاں ٹھہر کر کے ایک اور سوال آپ کر سکتے ہیں کہ یہاں ہدایت کی جو بات کہی گئی ہے, قرآن کی جو ایک نمایاں صفت لائی گئی ہے, سب سے عظیم صفت, اس کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ ہدایت ہے تمام لوگوں کے لیے, ہدل للناس, دنیا کے تمام انسانوں کے لیے یہ ہدایت ہے. لیکن قرآن کے پہلے پارے میں سورہ بقرہ کی پہلی آیت میں یہ کہا گیا کہ یہ ہدل للمتقین, یہ تو متقیوں کے لیے ہدایت ہے, بظاہر دونوں ٹکڑوں میں تعارض ہے.
یہاں کہا جا رہا ہدل للناس، دنیا کے تمام انسانوں کے لیے ہدایت، اور یہاں سورہ بقرہ کی پہلی آیت میں کہا جا رہا ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین، یہاں کہا جا رہا ہدل للناس، یہاں کہا جا رہا ہدل للمتقین، بظاہر دونوں ٹکڑوں میں تعارض ہے، ٹکراؤ ہے، اور کلام الہی کا خاصہ یہ ہے کہ اس میں ٹکراؤ نہیں ہوتا، آدمی کے سمجھ کا فیر ہوتا ہے، غور کیجئے تو کوئی ٹکراؤ نہیں ہے۔ قرآن سوال کرتا ہے کہ کھانا کس کے لیے ہے، دنیا کے تمام انسانوں کے لیے، ہر آدمی جواب دے گا، اچھا بتاؤ کھانے کی تاثیر کیا ہے، بولے آدمی کے پیٹ کو بھر دینا، کھانا دنیا کے تمام انسانوں کے لیے، اور کھانے کی تاثیر یہ ہے کہ آدمی اس سے آسودہ ہو جاوے، ایسے ہی یہ قرآن ہدایت ہے تمام لوگوں کے لیے، لیکن جو کھانا ہی نہ کھائے، کھانا تو تمام لوگوں کے لیے لیکن شکم شیر وہی ہوگا، آسودہ وہی ہوگا جو کھانا کھا لے، تو یہ قرآن ہدایت ہے تمام لوگوں کے لیے، لیکن جو ہدایت حاصل کرے اسی کی زندگی میں ہدایت آئے گی، لہذا دونوں ٹکڑوں میں کوئی تعارض نہیں، ہدل للمتقین اور ہدل للناس۔ تو اتنی بات تو سمجھ میں آئی کہ یہ ہدایت ہے دنیا کے تمام انسانوں کے لیے۔ اب یہاں ٹھہر کر ہم ہدایت کا مطلب سمجھ لیں کہ ہدایت کہتے کس کو ہیں۔ ہدایت کا مطلب ہے عام رہنمائی، رہبری، گائیڈنس، کسی جگہ کا پتہ بتا دینا، مطلوب جگہ کی رہنمائی کر دینا۔ مثلا ایک آدمی اس گلی کے اندر بھٹک رہا ہے، ایک آدمی کو دیکھتا ہے، اسے روکتا ہے، کہتا ہے جناب مجھے سورت جانا ہے، میں پریشان ہوں، میں سورت کس طریقے سے جاؤں، میری منزل سورت ہے، راستہ بتائیے۔ وہ یہی بتائے گا، اسٹاپ پر جائیے، فرسٹ پلیٹ فارم سے گاڑی جائے گی بمبئی کی طرف، آپ اس پر بیٹھ جاؤ، سورت پہنچا دے گی، وہاں اتر جانا۔ یہی ہدایت ہے، رہبری، لوگوں کو منزل کی تلاش ہے، لوگوں کو حق کی تلاش ہے۔ قرآن کہتا ہے آؤ تمہاری حقیقی منزل کی طرف میں تمہاری رہنمائی کرتا ہوں۔ کون سی منزل تمہیں چاہیے؟ رضا حق کی، جنت چاہیے، جنت میں پہنچنا ہے، منزل تمہاری جنت ہے، تو آؤ راستہ میں تمہیں بتاتا ہوں، تمہیں رضا الہی کی منزل پر پہنچنا ہے، جنت میں پہنچنا ہے، راستہ میں بتاتا ہوں، ادھر آؤ، صراط مستقیم یہ راستہ ہے، اس پر چلتا چلا جا۔ قرآن حکیم یہ گائیڈنس کرتا ہے، یہ رہبری کرتا ہے، کہاں جانا ہے تجھے؟ رضا الہی کی منزل پر، راستہ صراط المستقیم۔ اسی وجہ سے ضروری قرار دیا گیا کہ مقتدی بھی سورہ فاتحہ پڑھے اور امام بھی سورہ فاتحہ پڑھے، اس لیے کہ اس سورہ کریمہ کے اندر سب سے بڑی دعا ہے ہدایت کی دعا، اور وہ بھی صراط مستقیم کی، اہدنا الصراط المستقیم، یہ سب سے بڑی دعا ہے، اور یہ دعا ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اس سے بڑی نعمت کوئی نہیں ہے، صراط مستقیم کی گائیڈنس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے، ہدایت ہی سب سے بڑی نعمت، اور صراط مستقیم کی ہدایت ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے اپنے بندوں کے اوپر۔ یہ قرآن بتاتا ہے کہ رضا الہی کی منزل پر اگر پہنچنا ہے تو آ، تجھے راستہ میں بتاتا ہوں، یہ راستہ صراط مستقیم ہے، اس پر چلتا چلا جا، راستے پر چل، دیگر راستے جو اطراف میں ہیں ان کی طرف توجہ نہ کر، ان راستوں پر اگر چلا تو بھٹک جائے گا، یہ سیدھا راستہ جا رہا ہے، اسی کا نام صراط مستقیم ہے، اسٹریٹ وے ہے، اس کے اوپر چلتا چلا جا، منزل پر پہنچ جائے گا۔ یہ ہے رہنمائی، راستے کا پتہ بتا دینا کہ یہ راستہ تیری منزل کی طرف جاتا ہے، ناک کی سیٹ میں چلتا چلا جا، کہیں مڑنے کی ضرورت نہیں ہے، تو اپنی منزل پر پہنچ جائے گا۔ یہ ہے ہدایت کا مطلب، اور دنیا کے تمام انسانوں کو اپیل کرتا ہے، دعوت دیتا ہے، آؤ تمہیں حقیقی منزل کا پتہ بتاتا ہوں میں، کامیابی کی منزل، کامرانی کی منزل، حقیقی منزل، راستہ یہی صراط مستقیم، یہ ہے ہدل للناس، قرآن حکیم کی پہلی صفت کی وضاحت۔ اور آگے بتایا گیا بینات من الہدا، ہدایت کے دلائل ہیں، کیا مطلب؟ ہدایت ہے، ٹھیک ہے، راستہ بتا دیا، یہ راستہ جاتا ہے، اب یہ ہدایت کے دلائل ہیں، ہدایت کے پروفس ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ قرآن حکیم جتنی باتیں کہتا ہے وہ سامنے والے کو
وہ باتیں ڈنڈے کے زور سے نہیں منواتا, بلکہ جو باتیں پیش کرتا ہے ان باتوں کی دلیلیں بھی دیتا ہے کہ یہی بات صحیح ہے, اس کے خلاف جو رویہ تو اختیار کرے گا وہ غلط ہوگا. ہدایت کی ایک بات بتاتا ہے اور اس کے بعد اس کی دلیل دیتا ہے. قرآن حکیم میں چاہے وہ باتیں عقائد کے تعلق سے ہوں, ایمانیات کے تعلق سے ہوں, معاملات کے تعلق سے ہوں, ہر ایک بات کے اندر قرآن حکیم دلیل ضرور دیتا ہے. بغیر دلیل کے کوئی بات نہیں کہتا, عادت ہے, اس کا اصول ہے, ضابطہ ہے کہ کوئی بات کہو تو دلیل ضرور پیش کرو, اور سامنے والے سے بھی یہی مطالبہ کرتا ہے.